اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں سن میزبان چودھری حمزہ سو تقریر اپنا یوٹیوب چینل چودھری حمزہ پر۔ بالکل جی، اس ٹائم اسی پتا ہے کہ بلدیاتی الیکشن نہ دور ہے، ہر بندہ جڑا کچھ جڑے بیرونی ممالک تو آئے ہیں بندے، وہ بھی کچھ حساب نہ دیندا، کچھ ووٹ دینے واسطے بھی آئے ہیں۔ جی، میرا نام فرید حسین ہے، بس عوام نے خدمت واسطے اتھے آئے ہیں، ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ بہتر کر سی، کوشش کی مسائل حل کر۔ سارے بزرگ بوٹے تی سال اتنے کپڑے دکان رکھی ہے، الحمد للہ جتنے بھی دنیا والے بندے نے، جتنے بھی اپنے گھران محلے نے بندے نے، وہ سارے جانے ایسے کپڑے بیچنے دے اچھے تلک واسطے سارے۔ بالکل، جس طرح بلدیاتی الیکشن ہوئی رہے نا، تسان پہلے اس پارٹی نال سو یا کسی اور پارٹی نال سو یا ہوں اس پارٹی چاہے ہو؟ سر اصل شروع تو جو جمیل جو عظیم صاحب جو صغیر صاحب شخصیت انہوں نے یہ ایسی ہے، وہ جس پاس جاسن اصل انہوں نال ہاں، تو جڑا بھی انہوں نے فیصلہ ہوا اصا انہوں نے نال ہی ٹرے۔ ٹھیک ہے، کئی بندے نا جڑے ایسی گل کرنے جی باہرلے ملک جو جڑے بندے ووٹ کی سن اج ووٹ کی نہیں بلکہ واپس لے گئے جانا۔ خدمت ہونی چاہیے، سارے عوامی مسائل حل ہونے چاہیے، تو ساری کوشش ہو سکی جس بندے نے بھی جڑا مسئلہ ہے وہ حل کرو۔ میں جتنا عرصہ انگلینڈ رہا نا، پر ماری اتنے عوام نال اتنے جڑے کوئی کم کاج ہوئے، یہ ہمارے علاقے نے بندے پاس میں پاؤنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو کسی بھی علاقے نے بندے کو پوچھو بھائی فرید نہ کیا کردار ہے گراؤں چ، تو وہ بندے آپ کو تصے دس سن۔ الحمد للہ جتنے بھی مسائل ہو رہے اصل حل کرنے کی کوشش کی ہے، تو ان شاء اللہ اگے بھی کر سکوں۔ ہر جڑا امیدوار ہے وہ اپنا اپنا کوئی نہ کوئی حل کیا ہے، جہاں کوئی انہوں نے کم معاملات ہو سکے، ٹھیک ہے، بنیادی ضروریات نہ، ان شاء اللہ اپنی پوری کوشش کر سا حل کرا سا۔ ٹھیک ہے، جڑا الیکشن سمجھو کہ 8 تاریخ اصل ریٹرن ہوئی ہے، 8 تاریخ تو بعد تساں کیڑے لوکاں نے خدمت کر سکتے ہیں؟ سر ایک تو انہوں نے اپنا گراؤنڈ ہی ہماری یہ کوشش ہمارے ہر بندے واسطے، کوئی بھی اپنے علاقے کا بندہ اسر بہور ہن آباد پلاک انہوں واسطے ہمارے دروازے کھلے، ہمارا مقصد یہ نہیں ہے بھائی حالی جتوں جڑے بندے بھی ووٹ دے سکتے انہوں نے، ہمارا مقصد ہے خدمت حل جتا جی ہو سکے میں انہوں واسطے کم حل کر سکوں۔ جناب جس ویلے میں پاکستان آیا نا، تو پورے گراں والے مشورہ کیا وہ کیا خیال ہے، انہوں نے آیا تو ہی کھلنا چاہیے، موسٹلی جڑے بندے سن نا جڑے سارے نال روز ہی دیہڑی شامی بندے بہنے ہی، ٹھیک ہے، اپنے گراں نال کچھ ہونی سی، ٹھیک ہے، انہوں نے آیا تو یہ کرنا چاہیے، بس انہوں نے آخر بڑا سا بھی آیا چلو جی باہروں نے کھانا۔ بالکل اپنا سارا کچھ بیان دیتا ہے، یہ جڑا سو جو روم کھلیا ہوا ہے اس نے بارے سو کو دسنا کیا کہ نیو شاپ سے کھولی ہے، اس نے بارے دسنا سر یہ جگہ اصل نویں کھولی ہے، پر اس تو پہلے میں چیک سواری کری رہا سر، اصل بڑا کم جڑا ہے بڑیاں گڈیاں نے، ٹھیک ہے، انہاں نے کرنے ہیں، ٹھیک ہے، جڑی کسے بندے کی شادی ہونی ہے اتھوں میر پر ادھر ادھر سارے پاس کچھ اصل گڈی بھیجنے ود ڈرائیور، تو یہ دل ہے بھائی اتنے کوئی اچھا ایک روزگار بھی ہے اپنے واسطے بھی، اور اس کے نال لوگوں کی جی نوکریاں ہونی وہ دیاں اپنے گراں نے بندے کے اپنے علاقے نے بندے کے ڈرائیور حضرات رکھے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد اتنے جی سیکورٹی نے معاملات یہ وہ کوشش کی ہے کسی نہ کسی طرح لوگوں کی کچھ نہ کچھ افس کرا۔ ٹھیک ہے،
ਆਪਣਾ ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਕਿਉਂ ਡਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਹਰ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਇੱਕ ਦੋ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਹਰ ਕੌਂਸਲ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਾ ਦੋ ਜ਼ਰੂਰ ਬੰਦੇ ਖੜ੍ਹਦੇ ਹਨ ਆਪਸ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਮਾੜੀ ਜੀਤ ਹੋ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ 6 ਜਿਤ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀਤ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੈ ਸਰ? ਤੁਸੀਂ ਕੌਂਸਲ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਖੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰੀ ਹੋਈ ਹੋ ਸਰ? ਵਾਰਡ 'ਚ ਤਰੇ ਬੰਦੇ ਸਨ, ਇੱਕ ਰਾਜੇ ਸ਼ਮਰੇਸ ਸਾਹਿਬ, ਇੱਕ ਤੋਸੀਫ, ਇੱਕ ਇਫਰਾਜ਼। ਰਾਜੇ ਸ਼ਮਰੇਸ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣਾ ਬੜਾਪਨ ਦੱਸਿਆ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਅੱਗ 'ਚ ਦਸਤਬਰਦਾਰ ਹੋਈ ਗਏ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਫਰਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਤੋਸੀਫ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਬੜਾ ਕਰਮ ਹੈ ਬਈ ਮੁਕਾਬਲਾ ਅਸਾਂ ਕਿਆ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨਾ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਸਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਸੀਟ ਸਾਰੀ ਪੱਕੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਚਲੋ ਬੜੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਵਕਤ ਆ ਸਮਾਂ ਸਾਰ ਕੱਢਿਆ। ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਣ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੰਨੇ ਫੋਨ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਲਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸੋਚ ਸਕੇ ਦੱਸਣੀ ਆ Thank you.